الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر قال النبي صلى الله عليه وسلم أفضل أيام الدنيا العشر يعني عشر ذي الحج أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا معزز السامعين الكرام الله تبارك تعالى نے ساری مخلوق کو پیدا فرمایا سالوں کو مہینوں کو دنوں کو اوقات کو اللہ تعالیٰ ہی نے بنایا جس طریقے سے جگہوں میں بعض جگہیں بعض سے افضل ہیں جیسے حرم مکہ حرم مدینہ کائنات میں سب سے بہترین جگہ ہے حالانکہ ساری زمین اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی ہے لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے مکہ المکرمہ کی سرزمین کو مدینہ طیبہ کی سرزمین کو بیت المقدس کی سرزمین کو اور زمین کے مقابلے میں فوقیت دی ہے افضلیت دی ہے مقام و مرتبے کو بلند کیا ہے اسی طریقے سے زمانہ اللہ کا بنایا ہوا ہے اللہ تعالیٰ بعض زمانے کو بعض زمانے پر فوقیت دیتے ہیں جمعہ کا دن ہے سارے دنوں کا سردار ہے ہفتہ بھی اتوار بھی پیر بھی منگل بھی سب اللہ کے بنائے ہوئے ہیں لیکن ان دنوں میں اللہ نے جمعہ کے دن کو افضل قرار دیا اس کا مقام و مرتبہ بلند کیا راتیں اللہ کی بنائی ہوئی لیکن شب برات کا مقام شب قدر کا مقام اللہ تبارک تعالیٰ نے اونچا کیا اور ان کے مقام و مرتبے کو بلند فرمایا یہ اللہ تبارک تعالیٰ اپنے بندوں کو بہانے بہانے سے نعمتوں سے سرفراز کرنا چاہتے ہیں رمضان المبارک کی مقدس ساعتیں ابھی رخصت ہونے نہیں پائی تھیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایام ذی الحج کو حج کے ایام کو حج کے مہینوں کو اللہ تعالیٰ نے شروع کر دیا اور
پھر ان میں اشہر الحج میں حج کے مہینوں میں ذی الحجہ ایک خاص مہینہ بنایا جس کی نسبت ہی حج کی طرف ہے. اس مہینے کا نام ذی الحجہ ہے اور معنی ہے حج والا مہینہ. اور اس کے اندر جو شروع کے 10 دن ہیں اللہ نے ان کا مقام ان کا درجہ اور ان کا مرتبہ اتنا بلند کیا کہ کلام پاک میں اللہ نے اس کا تذکرہ فرمایا. والفجر قسم ہے فجر کی, ولیالی عشر اور 10 راتوں کی. جب رات کہا جائے گا تو دن مراد لیا ہی جائے گا. ان ایام عشرہ ذی الحجہ کی اللہ تبارک تعالیٰ نے کلام پاک کے اندر قسم کھائی ہے, تو اس کی اہمیت اس کی فضیلت اس کا مقام اور اس کا مرتبہ سمجھ میں آتا ہے. اس کا مقام حدیث پاک کے اندر اور قرآن شریف کی آیتوں کی روشنی میں اتنا بلند ہے کہ علماء کرام میں اختلاف ہونے لگا. رمضان کا آخری عشرہ اس کا مقام بلند ہے یا عشرہ ذی الحجہ کا مقام بلند ہے؟ ٹکر جو ہوتی ہے پہلوان کی پہلوان سے ہوتی ہے, عالم کی عالم سے ہوتی ہے. عشرہ ذی الحجہ کو رمضان المبارک کا وہ آخری عشرہ کہ جس کے اندر اللہ تعالیٰ نے شب قدر کو رکھا ہے, وہ عشرہ جو مغفرت کا جہنم سے خلاصی کا عشرہ ہے, اور وہ عشرہ جس کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے لیلۃ الجائزہ رکھا ہے, بدلے کی رات کو رکھا ہے, اور وہ عشرہ کہ جس کے اندر اعتکاف کیا جاتا ہے, وہ عشرہ عموماً جس کے اندر کلام پاک تراویح میں مکمل کیا جاتا ہے. اور رمضان تو اللہ کا مہینہ ہے کہ جس کے اندر جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں. اس کے ٹکر میں اس کے مقابلے میں ذی الحجہ کے پہلے 10 دنوں کو لایا جا رہا ہے, تو آپ اندازہ لگائیں کہ عشرہ ذی الحجہ کا مقام و مرتبہ کیا ہے. یہ تو جو دین سے بے پرواہ قسم کے لوگ ہیں ان کو کچھ پتا نہیں لگتا, ان کو اپنی بیوی کی شادی کی سالگرہ یاد رہتی ہے, ان کے بیوی کے وہ ایام اور وہ دن یاد رہتے ہیں کہ وہ کب پاک رہتی ہے اور کب ناپاک خون چھنتی ہے, ان کو یہ یاد رہتا ہے کہ بچوں کو ڈائپر کب دینا چاہیے کب نہیں دینا چاہیے, ان کو اس بات کا پتہ نہیں اللہ کے یہاں پسندیدہ دن کون سے ہیں. عمل کے اعتبار سے مقام و مرتبے کے اعتبار سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کن دنوں کا مقام اونچا کیا, اس کا تو کوئی ان کو پتہ نہیں. اس درجے ان کا مقام اونچا کیا اللہ نے کہ علماء کرام میں جب اختلاف ہونے لگا کہ رمضان کا آخری عشرہ یہ بڑا ہے نمبر 1 ہے یا ذی الحجہ کے پہلے 10 دن نمبر 1 ہے, تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس کا مقام اس کا مرتبہ اللہ نے کتنا اونچا کیا ہوگا کہ فقہاء کرام نے محدثین عظام نے علماء کرام نے ان دونوں میں مقابلہ کرنا شروع کیا, حتیٰ کہ بہت سارے علماء نے یہ کہا رمضان المبارک کے آخری عشرے کے مقابلے میں ذرا رمضان کا مقام رمضان کا مرتبہ رمضان کا آخری عشرے کی کیفیت اعتکاف کی کیفیت شب قدر کی تلاش کی کیفیت ختم قرآن کی کیفیت لیلۃ الجائزہ کی کیفیت اور عموماً زکوٰۃ کے ادا کرنے والے آخری عشرے میں زکوٰۃ ادا کرتے ہیں, پاک راتیں عموماً آخری راتیں جو ہے عشرے کے اندر تلاش کی جاتی ہیں, پاک راتوں کو پایا جاتا ہے, یہ سب چیزوں کو رکھتے ہوئے
उलमाए किराम का एक तबका यूं कहता है कि यकुम ज़िलहज्जा से लेकर 10 ज़िलहज्जा तक ये 10 दिन रमजान के आखिरी अशरे के मुकाबले में इनका मकाम ऊंचा है और इनका मर्तबा ऊंचा है और हमें इसका कोई एहसास नहीं, हमारे पास इसकी कोई कदर और कीमत नहीं। और ऐसा नहीं कि उन्होंने जुबान में आई बात और ये बात कह दी, उनका कहना यह है रमजान में रोजा है तो अशरे ज़िलहज्जा के अंदर भी रोजा है, अरफा का रोजा है, बल्कि उम्मुल मोमिनीन हजरत हफ्सा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं अल्लाह के हबीब पाक जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन चीजों पर ताहयात अल्लाह को प्यारे होने तक मुदावमत किया करते थे, इस्तकामत के साथ अमल किया करते थे, उसमें शुरू के 9 दिन के रोजे, 1 ज़िलहज्जा से यौम अरफा तक के रोजे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नागा नहीं किया, आशूरे का रोजा नागा नहीं किया, अय्याम 20 यानी महीने के 13, 14, 15 इसका रोजा आपने नागा नहीं किया, और फजर से पहले की 2 सुन्नतें मुअक्कदा, ये वो चीजें हैं जिन पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताहया बड़ी पाबंदी के साथ इस्तकामत के साथ अमल किया करते थे। उलमा ने कहा रोजा वहां है तो रोजा यहां भी है, उलमा ने कहा मुतबर्रक दिन वो है, रमजान मुबारक का आखिरी अशरा तो ये भी मुतबर्रक दिन है, उन दिनों के आमाल की कदर और कीमत अल्लाह के यहां ऊंची है, 1 का 70 मिलता है। तो हदीस पाक में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अफ़ज़लु अय्यामी दुनिया अल अशर, दुनिया में जितने दिन अल्लाह ने पैदा किए बनाए इनमें जो अशरे ज़िलहज्जा है वो सबसे अफजल दिन है। तो जाहिर सी बात है अल्लाह ने ज़िलहज्जा भी बनाया, शब्बान भी बनाया, रमजान भी बनाया, तो अल्लाह ताला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से ऐलान कर रहे हैं कि 1 ज़िलहज्जा से 10 ज़िलहज्जा तक के जो दिन हैं 10 ये सबसे अफजल अय्यामी दुनिया, जब से दुनिया बनी है और जब तक दुनिया रहेगी उस वक्त तक ये 10 दिन सबसे बेहतरीन दिन है। तो ये मकाम ये मर्तबा और ये 10 दिन रमजान के आखिरी अशरे के मुकाबले में फौकियत क्यों लेकर गए, जिन उलमाए किराम ने कहा बल्कि अक्सर उलमा ने कहा, मैं इसलिए बात कह रहा हूं कि हमारे यहां रमजान का एहतमाम होता है, दाढ़ी मुंडाने वाला भी खशखशी दाढ़ी रख लेता है, सनीमा देखने वाला सनीमा देखना बंद कर देता है, बेटोपी वाला सर पर टोपी रख लेता है, लड़ाई झगड़े करने वाला भी जरा एहतियात करता है, टीवी बंद हो जाती है। तो ये एहतियात रमजान के आखिरी अशरे से अफजल जो 10 दिन है जिसको हदीस पाक के अंदर अफजल अय्यामी दुनिया के जब से दुनिया बनी है और जब तक दुनिया बनी रहेगी इनमें जो बेहतरीन दिन है वो 1 ज़िलहज्जा से वो अल्लाह का करना ये हुआ कि हिंदुस्तान के अंदर कल चांद नजर नहीं आया, सऊदी अरब के अंदर तो नजर आ गया, आज 2 तारीख है, यहां चांद नजर नहीं आया। आज मगरिब के बाद से 6 तारीख तक और ज़िलहज्जा की 10 तारीख तक हिंदुस्तान के अंदर उलमाए किराम के कौल के मुताबिक रमजान के आखिरी अशरे के मुकाबले में ये 10 दिन पावरफुल दिन है। जो एहतमाम नमाज का रमजान में किया जाता है उससे ज्यादा 3 दिनों के अंदर करना चाहिए। तो रमजान में मस्जिदें पुर होती हैं और अशरे ज़िलहज्जा में पुर नहीं होती, इसका मतलब यह कि लोगों ने इसके मकाम को नहीं समझा। ये अलग बात है कि रमजानी मुसलमान होते हैं गैर रमजान वो अलग बहस है, लेकिन रमजान को रमजान समझकर उसके मकाम व मर्तबे को जो समझा गया तो ऐसे अशरे ज़िलहज्जा को क्यों नहीं समझा गया। अगर समझते तो रमजान मुबारक के मुकाबले में और ज्यादा लोग मसाजिद के अंदर आते।
ایک ذلحجہ عید کے دن روزہ رکھنا حرام ہے بقر عید کے دن، نویں ذلحجہ یوم عرفہ تک روزوں کا اہتمام۔ اللہ کے حبیب پاک جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک ذلحجہ سے نو ذلحجہ تک کے روزوں کا مقام، اللہ تبارک تعالیٰ ایک روزے پر ایک سال کے روزوں کا اجر مرحمت فرماتے ہیں۔ ان راتوں کو جگنا ہمارے یہاں کوئی تصور ہی نہیں ہے، جبکہ حدیث پاک میں سرور کونین آقا دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عشرہ ذی الحجہ کی راتوں کو جگنا شب قدر کو پانی کی طرح ہے۔ شب قدر تو ڈاؤٹ فل ہے، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں وہ پوری سال میں ہو سکتی ہے۔ جمہور علماء نے کہا جو رمضان کا آخری عشرہ ہے وہ کسی رات میں بھی، اور بعض نے کہا تاخرہ تو ڈھونڈنا پڑتا ہے، لیکن عشرہ ذی الحجہ کی راتوں کے بارے میں علماء نے فرمایا اس میں کی ہر ایک رات کا مقام و مرتبہ شب قدر کے برابر ہے۔ جس نے اس رات کو جگا، چلو جگ نہیں سکتے، بیدار نہیں ہو سکتے، عبادت نہیں کر سکتے، کم سے کم عشاء کی نماز اور فجر کی نماز جو جماعت سے پڑھتا ہے، حدیث پاک میں سرور کونین آقا دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو عشاء کی نماز اور فجر کی نماز جماعت سے پڑھتا ہے اسے ساری رات جگنے کا، نوافل پڑھنے کا اللہ اجر برحمت فرماتے ہیں۔ تو کل سے خاص طور سے جو فجر کے چور ہیں، عشاء کے ڈاکو ہیں، وہ کم سے کم عشرہ ذی الحجہ کے اندر عشاء کی اور فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھے، تاکہ عشرہ اخیرہ کے اندر جو رات کو جگتا ہے اور رات کو جگنے کا جو ثواب شب قدر کے برابر ہے اسے 10 شب قدر کا ثواب اسے مل سکے۔ تو علماء نے کہا ان ایام کی فضیلت رمضان کے آخری عشرے کے مقابلے میں ایک قدم آگے ہے۔ اگر رمضان کے آخری عشرے میں شب قدر ہے تو اس کی ہر رات میں جگنے کا ثواب شب قدر کا برابر ہے، رمضان میں ایک روزے کا ثواب 70 روزوں کے برابر ہے، تو عشرہ ذی الحجہ میں ایک روزے کا ثواب ایک سال کے روزے کے برابر ہے۔ روایت کے اندر آتا ہے ایک صحابی کو اس کی قدر و قیمت کا پتہ چلا۔ آج لوگ سائنسدانوں کی تعریف کرتے ہیں، آج پوری دنیا کے اندر ایسرو کی، بنگلور کی راکٹ کمپنی کی تعریف چل رہی ہے کہ منگل کے اندر اس نے اپنے راکٹ کو لانچ کر دیا اور اس نے اپنے کیمرے بٹھا دیے اور فوٹو دینا شروع کر دیا۔ قرآن شریف کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے مومنوں کی صفت یہ بیان کی کہ وَالَّذِينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ، کہ مومن بیکار کی چیزوں میں الجھتا نہیں ہے۔ اب منگل کے اندر پانی تھا کہ نہیں تھا، منگل کے اندر آبادی تھی کہ نہیں تھی، اس سے ہمارے علم میں، اس سے ہماری طاقت میں، قوت میں، انرجی میں کیا ہونے والا ہے، اور اگر معلوم نہ ہو تو کیا نقصان ہونے والا ہے۔ 450 کروڑ کی لاگت کے اندر سیارہ بنایا گیا، اس سے کتنے کسانوں کا قرضہ معاف ہو سکتا تھا، کتنے جگہ پانی کا انتظام ہو سکتا تھا، کالج کا استعمال ہو سکتا تھا، اسکول، کالجز، ہاسپٹل بن سکتے تھے۔ انہوں نے منگل ستارے کے اندر اپنی کمندیں ڈالی، وہ تصویریں بھیجنا شروع کر دیا، پانی تھا یا نہیں تھا، آبادی تھی نہیں تھی، قرآن تو کہتا ہے لا یسأل عما یفعل وهم یسألون، ظالموں جو ذمہ داری تم پر دی گئی ہے اس کو تم پورا کرو، تم کو کہا گیا کہ کسی جگہ بمباری مت کرو، دہشت گردی مت کرو، خون خرابہ مت کرو، دوائی نقلی مت بناؤ، غذاؤں کے اندر ملاوٹ مت کرو، قتل و غارت گری کا بازار کامن نہ کرو، ولا تفسدوا فی الارض، زمین کے اندر تمہاری ڈیوٹی ہے۔ وہ چھوڑ کر مریخ میں کیا تھا، عطارد میں کیا تھا، منگل میں کیا تھا اور زہرہ میں کیا تھا، اس سے کیا ہونے والا ہے۔
اس سے مخلوق کو کیا فائدہ پہنچنے والا ہے؟ یہ دیکھو کہ کن دوائیوں سے ملیریا کو ختم کیا جا سکتا ہے، ٹائیفائڈ کو ختم کیا جا سکتا ہے، ایک مچھر کا مقابلہ نہیں کر رہے ہو صاحب. تم کہہ رہے ہو کہ زحل عطارد مشتری پر ہم نے کمندے ڈال دی، بھئی جو ٹیک لگا کر سویا اس کا وضو گیا، جو دروازے پر جا وضو کر کے آؤ. فقہا نے کہا کہ ٹیک لگا کر اگر سوتا ہے تو آدمی کا وضو ٹوٹ جائے. یہ وضو توڑ بیان ہے کیا؟ سمجھ میں نہیں آتا تم کو. ستاروں پر کمندے ڈالنے سے انسانوں کو فائدہ کیا ہو رہا ہے؟ کبھی آواز وہ اللہ تعالیٰ کا کام ہے، پانی کہیں دے پانی روک لے، کہیں کچھ سالی رکھے، کہیں سیلاب کا منظر لائے. دلی کے اندر ٹیمپریچر 32 ڈگری ہے اور یہاں پانی پر پانی ہے، کشمیر میں سیلاب پر سیلاب ہے، زمین پانی اگل رہا ہے، آسمان سے پانی برس رہا تھا. یہ اللہ تعالیٰ کی مرضی، ہم کو حق نہیں ہے. کمار مٹی سے جب برتن بناتا ہے وہ بادشاہ کے دربار کا بھی پیالہ بنائے گا اور استنجا کا بھی ڈھیلا بنائے گا. مٹی کو یہ حق نہیں کہ وہ کمار کو پوچھے کہ جناب تو نے مجھے مٹی کا ڈھیلا کیوں بنا دیا، بادشاہ کے دربار کا پیالہ کیوں نہیں بنایا. جو نبی کے وارث ہوتے ہیں، علماء کے قریب ہوتے ہیں، اولیاء کے قریب ہوتے ہیں، وہ سائنسدانوں سے زیادہ، وہ حکماء سے زیادہ، وہ ججوں سے زیادہ، وہ لائروں وکیلوں سے زیادہ اللہ ان کو عقل دیتا ہے. کائنات کے اندر سب سے نمبر ون عقل والے حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ہیں. علم نفع کو جاننے والے اور علم مضرت کو پہچان کر اس سے بچنے والا طبقہ ایک نمبر کا حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام. انہوں نے پہچانا کہ دنوں میں قیمتی دن کون سے ہیں، کن دنوں کے اندر ہم اللہ کی قربت پا سکتے ہیں، اللہ کی رضا مندی پا سکتے ہیں. اس سے انسان کو دنیا میں بھلا ہوگا، انسان بھگوان کو، دیوی کو، دیوتا کو، خدا کو، اللہ کو راضی کرے گا، اس کی دنیا بھی اچھی ہوگی اور اس کی آخرت بھی اچھی ہوگی. سمندر میں لہر اوپر کیوں اٹھتی ہے، نیچے کیوں جاتی ہے، فلاں ستارے کے اندر پانی تھا نہیں تھا، فلاں کی بالو نرم ہے گھٹ ہے، اس سے کیا لینا دینا. ہماری ذمہ داری یہ المسلم من سلیم المسلمون من لسانه ویدہ، اللہ کو ماننے والے اپنی زبان سے، اپنی ذات سے، اپنے قول سے، اپنے فعل سے دوسروں کو تکلیف نہ دے، اپنی عبادت سے بھی دوسروں کو تکلیف نہ دے. گھر کے اندر ایسے تلاوت کر رہا ہے کہ پڑوس کے گھر کے اندر بچے ہوم ورک کر رہے ہیں، امتحان کی تیاری کر رہے ہیں، ہماری تلاوت، ہمارے ذکر، ہماری نماز سے ان کو تکلیف ہو رہی ہے، تو یہ نماز، یہ تلاوت، یہ ذکر اللہ کے یہاں ناقابل قبول ہے. جانور اللہ کی قربت کے لیے، اللہ کی نزدیکی حاصل کرنے کے لیے قربانی دیے جا رہے ہیں. گلی کے اندر باندھ لیا ہے، بغل کے اندر ایک برہمن ہے جو بیل کو، گائے کو پسند نہیں کرتا، اس کے گھر کے سامنے پاخانہ کروا رہے ہیں، اس کے گھر کے سامنے پیشاب کروا رہے ہیں. ساری گلی کو تنگ کر کے رکھا ہے کہ کوئی مریض، کوئی حاملہ عورت اچانک اس کو ہاسپٹل لے کر جانا چاہے تو جانور بنے ہوئے ہیں اور مریض راستے کے اندر دم توڑ رہا ہے، تو بتائیے کہ شریعت مطہرہ اس بات کی اجازت دیتی ہے؟ جانوروں کے اوپر بیٹھ کر فقہا نے کہا کہ قربانی کے جانور سے استفادہ کرنا ناجائز ہے. ایسا جانور، گائے بکری لے لی جو دودھ دینے والی ہے، اس دودھ کو پینا، اس کا چائے بنانا ناجائز ہے، اس کو صدقہ کرنا ضروری ہے. ایسا جانور لیا کہ جس کے اوپر اون ہے، اگر کاٹ دیا بھی گیا تو اس کو صدقہ کرنا ضروری ہے. اب اس کے گلے میں ہار ڈال کر، بچوں کے ہاتھ میں رسہ دے کر گلی گلی پھرانا کہ داڑھی منڈے سیٹھ صاحب، حرام خور سیٹھ صاحب، زانی مالدار صاحب، جرم کا غلام نوکر صاحب، اب دیکھو سال بھر اللہ کے دربار میں جھکا کہ نہیں جھکا، اس بکرے کا قتل کر رہا ہے، وہ قربانی تو نہیں ہوگی. قربانی اگر دینی ہوتی تو چہرے پر سنت نہیں رکھتا ہے، قربانی اگر دینی ہوتی تو نماز کا اہتمام نہیں کرتا، فجر میں پہلی صف میں نہیں آتا. فجر نہیں، چہرے پر سنت نہیں، جورو کا خون چاٹنے والا ایک نمبر کا جورو کا غلام،
چٹ پنڈ چلانے والا حرام خوری کرنے والا تجھے کیا ضرورت ہے کہ تو جو ہے جانور قربانی دے, تو کرسمس منا چکنا گوشت لے کر کھا لے جورو بچوں کو کھلا. اس پر ربا قربانا فتقبل من احدہما, قربانی اللہ کو قریب کرنے کا عمل ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام جو چھری چلائے تھے وہ دمبے پر, وہ گائے پر, وہ بیل پر, وہ بھینس پر, وہ اونٹ پر نہیں چلائے تھے. خون کا فوارہ جب اڑ کر گرم خون آپ کے جسم پر پڑا, آپ کے آنکھوں پر پٹی تھی اور آپ کو یہی سمجھ رہے تھے کہ میں نے حضرت اسماعیل کی قربانی دے دی. وہاں سے آواز آئی وَقَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ, یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا انا كذلك نجزي المحسنين, داڑھی مڑے تیرا کیا قربانی سے تعلق, حرام خور تیرا کیا قربانی سے تعلق, جورو کے غلام تو جورو کی غلامی کر. اسے پوچھ کے ناٹی مرغی کھاتی ہے یا بیلر مرغی کھاتی ہے, رام کا گوشت کھاتی ہے, سرسینے کا گوشت کھاتی ہے, چکنا گوشت کھاتی ہے, کولڈا گوشت کھاتی ہے, انڈا تل کر کھاتی ہے, تو یہ غلامی کر. اس کے لہنگے چولیاں واشنگ مشین میں دھونا, ہاتھ سے دھونا, یہ تو غلامی کر. تیرا کیا جانوروں کی قربانی سے لینا دینا, مخلوق کو تکلیف پہنچانا, بچوں کو اوپر بٹھا کر بکرے کے اوپر, گائے بیل پر, گائے پر, گلی کوچوں کے اندر گھمایا جا رہا ہے. لوگوں سنو, جو زندگی میں کبھی نبی کے چہرے کو پسند نہیں کیا, حضرت فاطمہ کے پردے کو پسند نہیں کیا, میری بیٹی کال سینٹر جاتی ہے, میری جورو بغیر برقعے کے جاتی ہے, لوگ سنو تم گواہ رہو, اس جانور کا میں مرڈر کر رہا ہوں, اس جانور کا میں قتل کر رہا ہوں. یہی میں مقصد ہے گھمانے کا. چرانا ہوتا تو کانگریٹ کی گلیوں میں اور ڈامر کے روڈوں میں چرانے کا کیا, جنگلوں میں چرایا جاتا, جہاں گھاس اگتی ہے ہریالی اور سبزی اگتی ہے وہاں گھمایا جاتا. یہاں تو دکھانا مقصد ہے کہ سیٹ صاحب کتنے جانوروں کی اور کتنے قیمتی جانور کی, 2 لاکھ میں گائے لی گئی, 5 لاکھ میں, 15 لاکھ میں, 20 لاکھ میں اونٹ لیا گیا. اللہ نے تھوک کر اس کے منہ پر کہا کمینے حرامی نسل حرامی, لن ینال اللہ لحومہا ولا دماؤہا ولکن ینالہ التقویٰ منکم, ظالم تو خود یہ گندے خون, یہ گندے پانی سے پیدا ہوا, گندے خون کو چاٹ کر ماں کے پیٹ میں, ماں کے پیٹ سے باہر آیا, تیری پیدائش میں, تیرے وجود میں تو گندے پانی کا محتاج تھا, گندے خون کا محتاج تھا. اور جب آیا ماں کی گود کے اندر, وہدینا ہوں نجدین, تیرے ماں کے سینے میں ہم نے تیرے رزق کو رکھا. اور جب تو آیا تو تیری زبان تھی تو بول نہیں سکتا تھا, تیری آنکھ تھی تو دیکھ نہیں سکتا تھا, تیرے پیر سے تو چل نہیں سکتا تھا, تیرے دل و دماغ کا تو سمجھ نہیں سکتا تھا, پیشاب کر کر ہاتھ اسی پر مارتا تھا, پاخانہ کر کر حلوا سمجھ کر کھانے کی کوشش کرتا تھا, انگاروں کے ڈلوں کی طرف تو ہاتھ بڑھانے کی کوشش کیا کرتا تھا. ہم نے تجھے عقل دی, سمجھ دی, دانائی دی, دیکھنے کی طاقت, سمجھنے کی طاقت دی. اور جب آیا ننگا روتا ہوا آیا تھا, کوئی بیوی ڈیمانڈ ڈرافٹ لے کر نہیں آیا تھا, کوئی چیک لے کر نہیں آیا تھا, کوئی پراپرٹی کے کاغذات لے کر نہیں آیا تھا, ہم نے اپنے فضل اور کرم سے تجھے صاحب حیثیت بنایا. آج تو ایک بکرا خریدنے کے, جانور خریدنے کے لائق بن گیا. حرام الزہر ریاکاری کرتا ہے. فصلی ربی کا منہر انا آتینا کل کوثر, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو حوض کوثر عنایت کیا ہے. کتنا اونچا مقام. اس کے شکرانے میں فصلی لربی کا, نماز پڑھیے ونہر اور آپ قربانی دیجیے. یہ حدیث تشکر ہے, یہ رونے کا مقام ہے. ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل علیہ السلام کے گلے میں ہار ڈال کر مکے کے وادی میں نہیں گھمایا, اے فرشتو دیکھو, اے دنیا کے لوگوں دیکھو, اس کو میں مینا لے جا رہا ہوں اور اس کی قربانی دے رہا ہوں, اس کا بلیدان دے رہا ہوں. خون کے دھبے, خون کا فوارہ جب آپ کے جسم اثر کو لگا تو آپ نے یہی سمجھا کہ اسماعیل ذبح ہو چکا ہے. اور وہاں آواز آئی یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا, اے ابراہیم آپ نے خواب کو سچا کر دکھایا, انا کذلک نجزی المحسنین, اس طریقے سے محسنین کا ہم بدلہ دیتے ہیں. وفدیناہ بذبح عظیم, اور ہم نے
فدیے کے طور پر ایک دمبا جنت کا ہم نے رکھ دیا ہے. خدا نہ کرے خدا نہ کرے ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھوں اسماعیل علیہ السلام ذبح ہو جاتے تو قیامت تک یہ حکم ہوتا کہ لوگوں اپنے بچوں میں ایک بچہ اللہ کے راستے میں قربان کرو. عیسائی کانوینٹوں سے چھڑا کر دین کی تعلیم نہیں دے سکتے ہو, گندے ناموں سے بچا کر صحابہ کا پیغمبروں کا نام نہیں دے سکتے ہو. دن رات ان اولاد کے خاطر حلال و حرام کی تمیز کرے بغیر ان کے پیٹ کے اندر جہنم کا لہو اور پیٹ بھرتے ہو, تم ان کی قربانی دو گے؟ حیض و نفاس چھننے والی گندی عورت کے بغل کی گندی بدبو کو چھوڑ کر الصلاۃ خیر من النوم حیال الصلاۃ پر لبک کر جو فجر کو نہ آتے ہو وہ اپنی اولاد کی قربانی دیں گے؟ یہ قربانی اللہ کے قریب نیک لوگوں کا کام ہے. کیوں قربانی کا مذاق کرتے ہو ٹھٹا کرتے ہو؟ حشرہ ذی‌الحجہ اللہ نے اتنا مقام اونچا کیا درجہ اونچا کیا, علماء نے کہا کہ اس کے اندر رات ہے اس میں رات ہے, اس میں روزہ ہے اس میں روزہ ہے, لیکن جن علماء نے کہا کہ عشرہ ذی‌الحجہ رمضان کے آخری عشرے کے مقابلے میں ایک قدم آگے ہے, اس کی وجہ یہ بیان کرتے ہیں کہ ان دنوں کے اندر اللہ نے ایام حج کو رکھا ہے. حج رمضان کے آخری عشرے میں نہیں کیا جاتا, وقوف عرفہ جو کیا جاتا ہے وہ یوم عرفہ کو کیا جاتا ہے اور یوم عرفہ عشرہ ذی‌الحجہ کے اندر آتا ہے. تو لہذا ایک گنا مقام اور ایک گنا مرتبہ جو حج کا ہے وقوف عرفہ کا, اور وقوف عرفہ حج کا عظیم ترین رکن ہے. اس کے اندر حاجی کو ایمبولنس کے اندر ہو ہیلی کاپٹر کے اندر ہو بیمار ہو گلوکوز چڑھ رہا ہو چند سیکنڈ ہی کے لیے اگر عرفہ میں قیام کرتا ہے تو تب اس کا حج ہوتا ہے, اور اگر ایک سیکنڈ کے لیے عرفہ کا رخ نہیں کرتا تو اس کا حج نہیں ہوتا. حج کی شان ہے عرفہ, اور عرفہ کے دن جتنا شیطان ذلیل ہوتا ہے جتنا رسوا ہوتا ہے, حتیٰ کہ روایت کے اندر آتا ہے کہ اپنے پیروں تلے کی مٹی اٹھا کر اپنے سر پر ڈال لیتا ہے, خاک آلود ہوتا ہے اور کہتا ہے اے اللہ اتنے لاکھوں لوگوں کی مغفرت تو میں کر دی. حدیث پاک میں آتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فرشتوں کو تم گواہ رہو کہ ان کی میں نے جو آج لبیک اللہم لبیک پڑھ رہے ہیں حالت احرام میں میرے دربار میں آ کر ہاتھ اٹھا کر رو رہے ہیں گڑ گڑا رہے ہیں میں نے ان کی مغفرت کا پروانہ دے دیا. فرشتے کہتے ہیں اے رب کریم ان میں کچھ وہ ہیں جو فلاں فلاں حرام اور گناہ کبیرہ کرنے والے ہیں. اللہ فرماتے ہیں فرشتوں گواہ رہو میری عزت و جلالت کی قسم آج کا دن اتنا مقدس اور متبرک دن ہے کہ اس کے صدقے میں ان کے گناہوں کو بھی میں نے معاف کر دیا. وہ رمضان المبارک کے آخری عشرے میں یوم عرفہ کہاں ہے؟ بہرحال آج مغرب کے بعد سے لے کر بقر عید تک 10 دن جو آئیں گے بہت قیمتی دن اور بہت قیمتی راتیں ہیں. کوشش یہ کریں روزہ رکھیں. حدیث پاک میں آتا ہے کہ صحابی روزہ رکھتے تھے اور رات کو جگا کرتے تھے جب ذی‌الحجہ کا چاند وہ دیکھ لیا کرتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بلایا اور فرمایا کہ کس وجہ سے تم روزہ رکھتے ہو اور کس وجہ سے تم راتوں کو جگا کرتے ہو؟ انہوں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حج کو جانے کے اسباب نہیں ہیں, حجاج کرام اللہ کی عبادت میں لگے ہوئے ہیں اللہ کی رضا حاصل کر رہے ہیں تو میں یہاں بیٹھ کر روزہ تو رکھ سکتا ہوں رات کو تو جگ سکتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک ذی‌الحجہ سے لے کر 8 ذی‌الحجہ تک جو تم روزہ رکھو گے اور رات کو جگو گے روزہ رکھنے اور رات کو جگنے کا ثواب 100 غلاموں کو آزاد کرنا اور 100 اونٹے حدود حرم کے اندر قربانی دینا. ایک تو قربانی ہے ہندوستان میں کرناٹک میں اور بنگلور میں اور ایک قربانی ہے حدود حرم کے باہر. ان کی عظمت اور ان کا مقام و مرتبہ اونچا نہیں, حدود حرم کے اندر
جہاں ایک رکعت ایک لاکھ کے برابر ہوتی ہے، وہاں قربانی کا مقام اور مرتبہ بہت اونچا ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 100 غلاموں کی آزادی کا ثواب اور 100 اونٹ حدود حرم کے اندر قربانی کا ثواب اللہ ایک دن اور ایک رات کے بدلے دے گا۔ اور جب یوم الترویہ آئے گا، یعنی 8 ذی الحجہ کو، یوم الترویہ کہتے ہیں 8 ذی الحجہ کو 1000 غلاموں کی آزادی کا ثواب اور 1000 اونٹ حدود حرم کے اندر قربانی کا ثواب اللہ تعالیٰ فرمائے گا۔ اور یوم العرفہ آئے گا 8 ذی الحجہ کے بعد جو 9 ذی الحجہ آتا ہے، فرمایا کہ اس میں 2000 غلام آزاد کرنے کا اور 2000 اونٹ حدود حرم کے اندر قربان کرنے کا ثواب اللہ تبارک تعالیٰ تمہیں برحمت فرمائے گا۔ ہے کوئی طلبگار ان ثواب کو حاصل کرنے والا؟ ہے کوئی طلبگار شب قدر کا ثواب کو حاصل کرنے والا؟ ہے کوئی طلبگار جو ایک روزے کو ایک سال کے برابر اور یوم عرفہ کا جو روزہ 2 سال کے برابر؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو 9ویں ذی الحجہ کا روزہ رکھے گا، 1 سال پہلے اور 1 سال بعد کے گناہ اللہ تعالیٰ اس کے معاف فرما دیں گے۔ بڑی قدر و قیمت ہے۔ بڑے افسوس کی بات یہ ہے، رمضان میں جو اہتمام ہوتا ہے اس سے زیادہ کہیں اہتمام ان دنوں کا کرنا چاہیے۔ ان دنوں کے اندر شاعر اسلام حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی جو یادگاریں ہیں ان کو زندہ کیا جاتا ہے۔ صفا مروہ میں جو سعی کی جاتی ہے، یہ سعی حضرت بیوی ہاجرہ کی یاد کی تازہ ہے۔ جو طواف کیا جاتا ہے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی یادگار ہے۔ جو قربانی دی جاتی ہے، جو جمرات کیے جاتے ہیں، شیطان کی کنکریاں کی جاتی ہیں، یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یادگار ہے۔ اور جو عرفہ کے اندر جایا جاتا ہے، یہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی یادگار ہے۔ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی توبہ اللہ نے 9ویں ذی الحجہ کو قبول فرمایا۔ مقام عرفات کے اندر اللہ نے آپ کی بیگم ہماری دادی صاحبہ حضرت حوا علیہ الصلوۃ والسلام کی معرفت کروائی۔ تو اس لیے عرفہ کو عرفہ کہا جاتا ہے کہ آدم جو جنت سے اتارے جانے کے بعد میاں بیوی دور دور ہو گئے تھے، عرفہ کے دن مقام عرفات میں ان دونوں کی پہچان ہوئی۔ یہ وہ ذی الحجہ کا دن ہے کہ جس نبی ذی الحجہ کا، کہ جس دن اللہ نے خلیل اللہ کا لقب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو دیا، یہ وہ 9ویں ذی الحجہ کی تاریخ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کی توبہ کو اللہ تعالیٰ نے قبول فرمایا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو ذبیح اللہ کا لقب دیا۔ بہت قیمتی دن ہے۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے پاس اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں۔ اپنی ٹی ویوں کو جیسے رمضان کے اندر بند کرتے ہو، اپنے کاروبار کے اندر تخفیف کرتے ہو، صحابہ کرام کی سیرت، اولیاء کرام کی سوانح عمری آپ اٹھا کر دیکھیں، عشرہ ذی الحجہ کے اندر وہ محنتیں کیا کرتے تھے جو رمضان المبارک کے اندر وہ کیا کرتے تھے۔ حدیث پاک کے اندر آتا ہے کہ اس عشرہ ذی الحجہ کے اندر اللہ کو تسبیح اور تحلیل، اللہ کا نام بلند کرنا، یہ اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسندیدہ ہے۔ اسی لیے 9ویں ذی الحجہ کی فجر سے لے کر 13 ذی الحجہ کی عصر کی نماز تک ہر نماز کے بعد ایک مرتبہ بلند آواز سے مریضوں کی طرح، بیماروں کی طرح، کمزور نہیں، بیوہ عورت کی طرح اللہ اکبر اللہ اکبر نہیں، پوری قوت کے ساتھ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ کیا شرم کی بات ہے، کسی بت کے پجاری ہیں ہم؟ سوریا دیوتا کے پجاری ہیں ہم؟ ہم جو ہے زمین کے پجاری ہیں، اللہ وحدہ لا شریک کے ہم ماننے والے ہیں۔ سینے کی دل کی گہرائیوں سے محبت کے ساتھ ان نمازوں کے بعد ایک مرتبہ کہنا واجب ہے۔ جن مسجدوں کے اندر 3 مرتبہ یہ تکبیر تشریق پڑھی جاتی ہے وہ بدعت پر عمل کرتے ہیں۔ حضرات صحابہ کرام نے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، علماء نے، مشائخ نے، ائمہ اربعہ نے فرض نمازوں کے بعد 9ویں ذی الحجہ کی 13 کی عصر تک، فجر سے عصر تک یہ 1 مرتبہ تکبیر تشریق بلند آواز سے صحابہ کرام اولیاء اکرام کے زمانے میں
جب یہ تکبیر تشریف کہی جاتی تھی تو مسجدیں گونج جاتی تھی زور سے چیخ کر اللہ کے نام کو محبت کے ساتھ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر ولله الحمد. تکبیر سے چڑ اللہ کے نام سے چڑ شیطان کو ہوتی ہے. حدیث پاک میں آتا ہے کہ جب اذان دی جاتی ہے تو شیطان ری خارج کرتے ہوئے جو انسان مسلمان کا وضو ٹوٹتا ہے بدبودار بمباری کرتے ہوئے شیطان بھاگ جاتا ہے. تحاریف کے اندر تکبیر کا بلند کرنا, اٹھتے بیٹھتے اللہ کا نام لینا, کسی چیز پر اللہ اکبر کہنا, یہ صحابہ کرام کی سنت ہے, یہ اولیاء کا مزاج ہے. آج لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بھئی بریلوی لوگ ہیں اور یہ ہرے پیٹھے والے ہیں. بھائی یہ تو اسلام کی سنت ہے. اذان دن میں 5 مرتبہ دی جاتی ہے, اقامت کہی جاتی ہے, نماز کے اندر اللہ اکبر کہا جاتا ہے. تو لہذا یہ ایام تشریق کے اندر اور بلکہ وہ سنت جو چھوٹ چکی ہے ہم سے, حدیث پاک میں آتا ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ اس عشرہ ذی الحجہ کے اندر بازاروں کے اندر چلے جاتے تھے اور بازاروں کے اندر شہرم کریمہ پڑھنا سنت ہے. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت فہو علی کل شیء قدیر. حدیث پاک میں آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بازاروں میں جا کر نائٹی دیکھ کر, چڈی دیکھ کر, باڑی دیکھ کر, بازاروں میں جا کر میڈ ان چائنا کا سامان دیکھ کر رال ٹپکا کر, میرے پاس بھی کریڈٹ کارڈ ہوتا تو میں یہ کرتا, میرے پاس بھی جہیز کی چوری کی رقم ہوتی اور جوڑے کی رقم ہوتی تو یہ خرید لیتا, میں بھی اچکا ہوتا, چور ہوتا, چٹ پن چلاتا, میں بھی گھر کا جو ہے ڈیکوریشن کا سامان لیتا. کہا ان سب چیزوں کو دیکھ کر جو چہرم کلمہ پڑے گا اللہ تعالیٰ 10 لاکھ نیکیاں اسے مرحمت فرمائیں گے. اور بالخصوص عشرہ ذی الحجہ کے اندر صحابہ کرام کا معمول تھا کہ گلیوں میں, کوچوں میں, محلوں میں, بازاروں میں, آپ اپنے کار کے اندر جا رہے ہو, اپنی ٹو ویلر کے اندر جا رہے ہو, آج مغرب کے بعد سے لے کر بقر عید تک اللہ کے نام کو ہر جگہ بلند کرنا. جیسے عیدگاہ جاتے ہوئے تکبیر پڑھنا, عیدگاہ سے آتے ہوئے تکبیر پڑھنا, ایسے یہ سنت ہم سے متروک ہو چکی ہے. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری وہ سنت جو مردہ ہو چکی, اس مردہ سنت کو کوئی مسلمان زندہ کرے گا اللہ اسے 100 شہیدوں کا ثواب رحمت فرمائے گا. ہے کوئی جو غازہ کا بیان سن کر جس کی دل کی دھڑکن بڑھ رہی ہو اور خون کے فوارے جوش میں آ رہے ہو اور اس کا چہرہ سرخ ہو رہا ہو, فلسطین کی حالت سن کر اور داعش کی حالت سن کر, مصر کی حالت سن کر, اے شہادت کے طلبگاروں یہ بہترین موقع ہے ایام عشرہ ذی الحجہ کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت کو لوگوں نے مرا دیا ہے, مردہ قرار دے دیا ہے. اور حدیث وعدہ کرتی ہے اس سنت کو تم زندہ کرو گے ایک نہیں 100 شہیدوں کا ثواب ملے گا. اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ اور دیگر صحابہ مستقل اسی ڈیوٹی کے لیے بازاروں میں گھومتے اور یہ تکبیر تشریف پڑھتے. ان کی تکبیر تشریف کو سن کر وہاں دکاندار خریدار وہ گونج لگاتے, کتنا پیارا ماحول ہوگا, اللہ کے نام سے اس دھرتی کو منور کیا جا رہا ہوگا, اس عالم کو روشن اور معطر اور خوشبودار کیا جا رہا ہوگا. بہرحال یہ دن بڑے قیمتی دن ہیں, ان میں تکبیر اور صلاۃ التجوید جس نماز کے اندر 300 مرتبہ تکبیر پڑھی جاتی ہے, خاص طور سے عشرہ ذی الحجہ کا عمل ہے. ہو سکے روزانہ 1 مرتبہ صلاۃ التجوید پڑھیے یا کم سے کم عشرہ ذی الحجہ میں ایک, چونکہ اس نماز کے اندر لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, تیسرا کلمہ سبحان اللہ الحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا پڑھا جاتا ہے, 300 مرتبہ کی تعداد اس 2 رکعت کے اندر مکمل کی جاتی ہے. ہمارے علماء نے فرمایا صحابہ کرام خاص طور سے صلاۃ التجوید ان 10 دنوں کے اندر پڑھا کرتے تھے اور ان کے اندر
ایام نہر ہے قربانی کے دنیں. قربانی ہر اس مسلمان پر واجب ہے جس کے پاس 644 گرام یا 612 گرام چاندی کی قیمت کے اسباب موجود ہوں. ایک ہے نصاب زکات کا, ایک ہے نصاب صدقہ فطر کا. غور سے سنیے مسئلے کو. زکات کا جو نصاب ہے اس کے اندر صرف سونا چاندی مال تجارت اور کیش اسی پر زکات ہے, اور وہ بھی حولان حول ایک سال گزرنے کے بعد اور قرض کو لیس کرنے کے بعد. یاد رہے گی نا بات کہ زکات کا جو نصاب ہے وہ گولڈ سلور کیش اور کیپٹل جو تجارت کا ساز و سامان ہے, اور ایک سال گزر کر قرض کو لیس کرنے کے بعد, یہ زکات کا نصاب ہے. اور صدقہ فطر کون ادا کرے گا؟ صدقہ فطر وہ ادا کرے گا کہ جس کے پاس 612 گرام کی چاندی کے قیمت کی چیزیں ضرورت سے زیادہ, جو ضروریات زندگی سے زیادہ جو چیزیں ہوں ان کی قیمت اگر 35,000 کو 36,000 کو پہنچ رہی ہے تو اس پر صدقہ فطر واجب ہے, اور اس پر سال گزرنا ضروری نہیں ہے. اور ٹی وی ضروریات زندگی سے زائد ہے, غالیچہ ہے, کمکمے لگے ہوئے ہیں, اے سی لگی ہوئی ہے, ایک گاڑی سے زائد گاڑی ہے, پہنوں کے پہنے ہوئے کپڑے استعمالی کپڑوں کے علاوہ کچھ اور میٹیریل کپڑوں کا رکھا ہوا ہے جو زائد ہے, کچھ ساڑیاں ہیں جو استعمال میں نہیں ہیں آئندہ استعمال میں آنے والی, بچی کی شادی کے لیے سونا چاندی خریدا ہوا, حج کے لیے جمع پونجی, زمین خریدنے کے لیے, مکان خریدنے کے لیے. انسان کو رات کا بھروسہ نہیں ہے, وہ حج کے لیے پیسہ جمع کر رہا ہے, وہ زمین خریدنے کے لیے. شریعت اس کو مانتی نہیں. شریعت یہ کہتی ہے کہ دوپہر کا کھا لیا شام کا کھانا اتنا بس, تیری زندگی ہے, کل ہم تجھے پالیں گے, تیرے بچپنے میں پالا, تیری جوانی کو ہم سنبھالیں گے. یہ صدقہ فطر کا نصاب ہے, اور قربانی جو واجب ہوتی ہے صدقہ فطر کے نصاب سے ہوتی ہے. ایل ای ڈی لگا ہوا ہے, ایل سی ڈی لگا ہوا ہے, اور کمپیوٹر لگا ہوا ہے, قالین ہے, فریج ہے, ضروریات زندگی سے زائد وہ سامان جو ضروریات زندگی میں شامل نہیں, اگر ان کو جوڑا جائے جمع کیا جائے, 612 گرام چاندی کو خریدا جا سکتا ہے, تو ایسے فرد پر قربانی واجب ہے. کتنے مسلمانوں پر قربانی واجب ہے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں؟ کس کے گھر میں ایل ای ڈی نہیں, ایل سی ڈی نہیں؟ کس کے گھر کے اندر 35,000 کا ساز و سامان ضروریات زندگی سے زائد نہیں؟ کوکر ہے استعمال کا, کڑھائی ہے استعمال کی, چھوٹے موٹے برتن ہیں استعمال کے, وہ جو سجے پر لگے ہوئے ہزاروں کے برتن, وہ 11ویں شریف 12ویں شریف میں بھی استعمال نہیں ہوتے, وہ مرنے پر پانی گرم کرنے پر استعمال ہوتے ہیں. یہ ضروریات زندگی سے زائد کس کے گھر کے اندر 35,000 کا ساز و سامان ضروریات زندگی سے زائد نہ ہو؟ آخر بالغ مسلمان جو صدقہ فطر کا نصاب یعنی زکات کے اندر خالص گولڈ ہونا چاہیے, چاندی ہونی چاہیے, کیش ہونا چاہیے, مال تجارت, اور صدقہ فطر کے اندر یہ ہونا ضروری نہیں, یہ بھی ہے اور ضروریات زندگی سے زائد سامان ہے 35,000 کا, تو اس مسلمان پر قربانی دینا واجب ہے اور ضروری ہے. اور جو قربانی نہیں دیتا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من لم یزحی فلا یقربن مسلانا ذلیل, کمینے. قربانی واجب ہونے کے باوجود 35,000 کا ساز و سامان ضروریات زندگی سے زائد ہونے کے باوجود تو ایک بکرا نہیں خرید سکتا, کم سے کم ایک شیر ایک حصہ گائے میں نہیں لے سکتا, اور پھر اتنا کنجوس ہے, بخیل ہے, ظالم کہ پولیس سے واسطہ پڑے 30,000-40,000 روپے خرچہ کر سکتا ہے, عدالتوں کے چکر لگے 50,000-100,000 روپے خرچہ کر سکتا ہے, بچے کو چھوٹی موٹی بیماری میں نرسنگ ہوم کے اندر جائے تو 10,000-12,000 روپے لگا سکتا ہے. یہاں
3000 रुपए लेकर या बाहर बिहार बंगाल में 1000 रुपए लेकर हिस्सा नहीं लगा सकता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मल्लम युजही, ताकत और कुव्वत रखने के बावजूद, इस्तेदाद रखने के बावजूद जो कुर्बानी नहीं देता, फला युकरिबन्ना मुसल्ला, खबरदार जो हमारी ईदगाह के अंदर आकर कुर्बानी देने वालों की सफों में गरीबों के दरमियान खड़े होकर जो ईद की नमाज पढ़ेगा, बच चलेगा उमर फारूक के कोड़े मारकर, धक्के देकर तुझे ईदगाह से बाहर कर दिया जाएगा। इसलिए मुसलमानों, जिसके घरों के अंदर 35,000 का साजो सामान जरूरियात जिंदगी से जायद हो, अल्लाह ने तौफीक दी हो अपनी तरफ से, तौफीक बीवी अगर साहेब निसाब है, बीवी के काम का माल है, नाक का तारा है, पैरों की पट्टी है, जोड़ा गया तो 35,000 लग रहा है, तो बीवी की तरफ से ज़कात। औलाद वो लड़कियां जो बालिग हैं और जिनके लिए जहेज के नाम पर या बच्चियों की शादी की तैयारी के नाम पर रकम जमा की गई है, वो 35,000 को टच कर रही है, उनकी तरफ से भी कुर्बानी वाजिब है। ये कुर्बानी अल्लाह ताला की रजा, अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने का जरिया है। ये खून अल्लाह तक नहीं जाता, ये टिक्का बोटी, ये गोश्त अल्लाह तक नहीं जाता। लयनाल्लाहु लहुमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक्वा मिनकुम, अल्लाह फरमाते हैं तेरा ऊन की जरूरत नहीं, तेरे गाय बैल और तेरे दुम्बे की, तेरे 20-25 लाख के जानवर की हमें जरूरत नहीं, हम तो तेरे दिल की हालत देखना चाहते हैं कि तू क्या करना चाहता है इसे। तो रियाकारी कर रहा है, तेरे गोश्त खाने का इरादा है, रान दामादों को दे दिया, अच्छा गोश्त करीब के लोगों को दे दिया, छिछड़े टुक्के बेटे मस्जिद के मौजन को दे दिया, इमाम, हम तेरे दिल की हालत को देखना चाहते हैं। ये पैमाना है तेरे तकवे को पहचानने का, तेरी खुदा की खुर्बत को पहचानने का। वला जब आया दुनिया में नंगा, अंधा, लूला, लंगड़ा, अब आज देने की ताकत हो गई, रियाकारी कर रहा है, तो दिखावा कर रहा है, हम तेरे दिल की हालत को देखने की कोशिश करते हैं। वला की यना लहु तक्वा मिनकुम, इसलिए मेरी ख्वाहिश ये है कि भाई जो आदमी कुर्बानी देने की ताकत रखता हो, और बाज़ लोग पूछते हैं गए बार अम्मा के नाम को दिए, एक बार बाबा के नाम को देना, गए सुबह का नाश्ता तेरी अम्मा के नाम पर खाया तो दोपहर को खाना दो, कैसे 1435 साल इस इस्लाम पर गुजर चुके हैं जालिम, हिंदुस्तान की सही से टेक्नोलॉजी मंगल पर अपना सैयारा उतार सकी और तुझे क्या मसला मालूम नहीं, क्यों हुआ तो मुसलमान। जैसे नमाज हर मुसलमान का, जोरू की नमाज जोरू के साथ, मर्द की नमाज मर्द के साथ, बालिग बच्चों की नमाज मर्द जोरू की नहीं पढ़ सकता, जोरू मर्द की नहीं पढ़ सकता, बच्चे माँ बाप की नहीं पढ़ सकते, माँ बाप बच्चे, ऐसे ही कुर्बानी जिस पर 36,000 रुपए सर छोड़कर जरूरियात जिंदगी से जायद सामान हो, हर मुसलमान पर, मर्द औरत पर फर्ज है, बालिग पर हर साल अगर उसके पास पैसा है, खुदा ना करे गए बकरीद को पैसा था, ये बकरीद को पैसा नहीं है, तो चलो इस पर तबा माफ है। लेकिन ये कहना हजरत पहली कुर्बानी रसूलुल्लाह था, क्यों भी तो अपनी नमाज छोड़कर नबी की नमाज पढ़ेगा, तो कयामत के दिन अल्लाह तुझे तेरी नमाज के बारे में पूछेगा या नबी की नमाज के बारे में पूछेगा, अकल को दीमत चाट गई है तुम्हारी, कुर्बानी तुम पर वाजिब है और नबी के नाम के देना चाहते हो, पहले अपना फरीजा टलाओ भाई। मैं आपको 5,000 रुपए कर्ज देना है, मेरा कर्ज चुकाने के बजाय तुम्हारी जुरू का पार मैं अदा करूं, मुझे क्या जरूरत, मैं साला हूं तुम्हारा, जुरू का सरदार, मेरा कर्ज जो है मैं अदा करूं, ये अकल कहती है, ये इकोनॉमिक पॉलिसी, ये हिसाब किताब कहता है, वो छोड़कर ये सब ये ले लो, ये जेवर तुम्हारी जोरू का मेहर अदा कर डालो, दुनिया में इससे बड़ा बेवकूफ है। कुर्बानी आप पर वाजिब, कुर्बानी मेरे पर वाजिब, वो छोड़कर हम मेरी माँ के नाम पर गए बार करे थे, एक बार बाबा के नाम पर, अपनी कुर्बानी फर्ज जैसी अपनी नमाज फर्ज, अपना रोजा फर्ज, अपनी कुर्बानी फर्ज, अपनी कुर्बानी जरूरी, शायर इस्लाम में से है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे ईदगाह में पीछे फिराकर पाखाने की जगह लात मारकर जिल्लत के साथ
उसके मुंह पर जूते मारकर थूक कर निकालते अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में होते जो कुर्बानी रखने की ताकत रखकर। हाँ अल्लाह ने ताकत दी है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में चूल्हा नहीं जलता था, घर में फकर पाका था, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 100 जानवरों की कुर्बानी दी, 60 पर 3 63 जानवर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथों से दिए, बकिया जानवर सैयदना अली करम अल्लाह वजह से, अरे घर में दाने को दाना नहीं, घर में चूल्हा नहीं जलता, हजरत फातिमा के होठ पपड़ियां बन गए हैं, हसनान हसनैन इनके हलक सूख गए हैं, दूध के खतरे के मोहताज हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 100 जानवरों की कुर्बानी देकर उम्मत को बताया कि उम्मत का रिश्ता कुर्बानी से कितना करीब होना चाहिए। कुर्बानी दो, अच्छे कीमती दुम्बे की कीमती जानवर की कुर्बानी दो, अल्लाह ने ताकत दी मरे हुए बाप की तरफ से, मरी हुई माँ की तरफ से, मरहूमीन की तरफ से, मशाइख की तरफ से, असातिज़ा की तरफ से, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से, अम्मी जान आयशा सिद्दीका की तरफ से, हजरत फातिमा की तरफ से, पीराने पीर की तरफ से। देखो अजान के बाद हम दुआ करते हैं, आप सोचेंगे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारे कुर्बानी की क्या जरूरत, पीराने पीर तो गौसे पाक है, उनको हमारी जरूरत नहीं। जनाजा दो किस्म का होता है, एक जनाजा वो होता है जिनको हमारी दुआ की जरूरत है, और एक जनाजा वो होता है जब पढ़ा जाता है तो मुर्दे के सदके में पढ़ने वालों की मगफिरत हो जाती है। अल्लाह के औलिया का जनाजा जब पढ़ा जाता है तो अल्लाह के वली को हमारी दुआ की जरूरत नहीं, हम गंदे जलील हराम खोर जोरू के औलाद, हमारी दुआ की उनको जरूरत, लेकिन जब हम उनकी नमाज जनाजा पढ़ते हैं तो उसके सत्ते में पढ़ने वालों की मकबरत होती है। अजान के बाद दुआ क्या करते हो, अल्लाहुम्मा रब्ब हाज़िहि दावति तामा वस्सलातिल क़ाइमा आती मुहम्मदन वसीला वल फजीला वबअथु मकामन महमूदा, वसीला दे दर्जा रफिया दे मकाम, अरे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे कहने पर मकाम महमूद मिलेगा, तू है लानत, मैं कहूं तो बुरा ना माने, आखा के इस्तंजा शरीफ के कतरे को नहीं लग सकते हम, क्या मकाम क्या मर्तबा, जो अल्लाह का महबूब हो और अल्लाह ने अपने नाम के साथ उनका नाम लगाया हो, कलाम पाक के 30 पारे जिस पर उतारे हो, जो इमामुल अंबिया हो खातमुल अंबिया हो, वो उसके लिए हम दुआ करें, आती मोहम्मद अनिल वसीला वल फजीला, मोहम्मद सल्लम को वसीला दे दे वल फजीला दे दे, वबासु मकाम महमूदा और उनको मकाम महमूद दे, तो हमारे कहने पर देगा नहीं, वो दे चुका है अल्लाह, इन्ना आतैना कल कौसर, अय मोहम्मद सल्लम हमने हौज़े कौसर का मालिक बनाया, हमने मकाम महमूद दिया, हमने शफात का दर्जा दिया, हम जैसे गरीब दलील कमीने कुत्ते हराम ज़हर दुआ कर कर क़ियामत में नबी के हौज़े कौसर के पानी के हम मुस्तहिक हो जाते, अल्लाह के नबी हमने तुम्हारे कहने पर यह दुआ की थी, हमें हौज़े कौसर के दो घूंट दे दीजिए, अल्लाह के नबी सिफारिश करेंगे, अल्लाह के नबी को हमारे दरूद की जरूरत नहीं, अल्लाह को हमारे सजदों की जरूरत नहीं, अल्लाह को हमारी कुर्बानी की जरूरत नहीं, कुर्बानी देखकर अल्लाह हमें करीब कर लेगा, दरूद पढ़कर नबी हमें करीब कर लेंगे, दुआ करकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क़ियामत के दिन इस दुआ का टूटी फूटी दुआ का वास्ता देकर हम हौज़े कौसर के कुछ खतरों को हम पालेंगे, कुछ गुण को हम पालेंगे। इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर हम अपनी तरफ से 15 सलमान क्या सो रहा है तू, 15,000 का दुम्बा देते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर 30,000 का 50,000 का दो, आपका एहसान इस जैसी 100 जिंदगियां मिले, खुदा की कसम, खुदा की कसम, आपका एहसान चुकाना तो दूर की बात, आपके तलवों पर लगी हुई धूल का बदला नहीं चुकाया जा सकता। है कोई कहे कि मैंने नबी का हक अदा कर, अस्तगफिरुल्लाह काफिर हो जाएगा। हम अपने लिए 15,000 का जानवर खरीदें, 50,000 अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ियामत के दिन अल्लाह के नबी शान देखो देखो मेरा उम्मती मेरे लिए कितना कीमती जानवर मेरे नाम से ज़बह किया। अपनी अम्मा को याद करे, अम्मी जान आयशा सिद्दीका को याद करे, हजरत खुदैजा को याद करे, हजरत ज़ैनब को याद करे,
ان امہات المومنین کے اولیاء کو یاد کریں، ان کو ہمارے جانور کی ضرورت نہیں، ان کو ہماری قربانیوں کی ضرورت نہیں، جیسے اذان کے بعد کی دعا کی ضرورت نبی کو نہیں، اللہ پہلے ہی مقام محمود دے دیا، مقام کوثر دے دیا، حوض کوثر دے دیا، ہمارے کہنے سے اللہ نہیں سنے گا، کانسٹبل کے کہنے سے کمشنر بات ہوم منسٹر بات نہیں سنتا، ہوم منسٹر کہنے سے کانسٹبل کو بات ماننا پڑے گا، ہمارا کیا مقام نبی کے استنجا شریف کو ہم نہیں لگ سکتے کہ ہم یوں کہیں اللہ سے اے اللہ نبی کو مقام محمود دے دے، حوض کوثر دے دے، تو اسی طریقے سے ہم قربانی دیں گے قیامت کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب عرش کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا اور سورج ایک نیزے کے برابر ہمارے سروں پر ہوگا، ہماری جننے والی ماں ہمیں ساتھ نہیں دے گی، ہمارا چھننے والا باپ ہمیں ساتھ نہیں دے گا، جورو کے غلاموں کان کھول کر سنو، جن کا تم طواف کیا کرتے تھے، جھوٹا چاٹا کرتے تھے، خداوند قدوس کی عزت و جلالت کی قسم، ایک سبحان اللہ کی ضرورت ہو تمہاری جورو تمہیں ایک سبحان اللہ کی نیکی نہیں دے گی، دے گی میرا دامن پکڑ لینا، نہیں دے گی، اے میں جانتی نہیں تم کون ہو، تم مرتے تھے لیلا میری جان میری فلاں، ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے، گیٹ کے باہر مچھروں کے اندر گھاسوں کے اندر فٹ پاتھ پر سو رہے ہیں صاحب، کیوں جورو تڑپ رہی ہے، ایڈیاں رگڑ رہی ہے اور گندا خون چھن رہی ہے، نہیں کام آئے گی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کام آئیں گے، اولیاء کرام سفارش فرمائیں گے، حفاظ سفارش فرمائیں گے، پہلی کوشش اپنے ہاتھ سے جانور خریدو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے فاطمہ یہ جو تمہارے نام سے جانور قربان دیا جا رہا ہے اس کے سامنے رہو، اس لیے کہ قیامت کے دن یہ جانور تمہارے حق میں سفارش کرے گا، اس کے خون کا قطرہ زمین پر گرنے سے پہلے اللہ تمہیں مغفرت کا پروانہ دے گا، اس کے جسم پر کتنے بال ہوں سب ارادہ کرو، یوں سمجھو کہ پولیس کیس میں پھنس گئے، عدالت کے چکر میں پڑ گئے، ہمیں 50,000 کا خرچہ آ گیا، ہمیں 20,000 کا خرچ، دیتے نہیں دیتے، پولیس نے گاڑی پکڑ لی، ڈاؤٹ کیس کے اندر لے کر چلا گیا، ہاسپٹل کے اندر جا کر یہاں درد، رائٹ میں درد، لیفٹ میں درد، اوپر درد، نیچے درد، اور اسکیننگ کے لیے اور فلاں کے لیے 20,000 ہوتے نہیں ہوتے، اگر اللہ کے نام پر خرچہ کرو گے نہ پولیس کو دینے پڑیں گے نہ عدالت کو دینے پڑیں گے، پہلی کوشش، خدا نہ کرے کسی کے پاس سہولت نہیں ہے، پریشانی ہے، تو ہم نے اس کا انتظام کیا ہے کہ بہار کے اندر اور جھارکھنڈ کے اندر ایک جگہ ایک چیز سستی ہوتی ہے، وہی چیز دوسری جگہ مہنگی ہوتی ہے، لیچی جو پھل ہے یہاں بنگلور میں 200 روپے 250 روپے کلو میں بکتا ہے، کلکتہ میں جائیں 50 روپے میں بکتا ہے، مظفر پور بہار جو لیچی جہاں پر لگتی ہے اگتی ہے وہاں پر آپ دیکھیں کہ لیچی آپ کو 20 روپے کے اندر ملے گی، تو لوگ کہتے ہیں کہ 1,000 روپے کے اندر 7,000 میں گائے کیسی آ سکتی ہے، یہاں تو صاحب چھوٹا بکرا بھی کولا، جگہ جگہ کا فرق ہوتا ہے، علاقوں کا فرق ہوتا ہے، قیمتوں کے اندر فرق ہوتا ہے، کمانا ہو ڈاکہ ڈالنا ہو تو ہم چٹ فنڈ چلا لیں گے صاحب، قربانی کا نام کیوں دیں گے، انگلیاں اٹھانے والے ہر زمانے کے اندر انگلیاں اٹھاتے ہیں، چٹ فنڈ چلا کر اور زمینوں کی دلالی کر کر، گاڑی کی بروکری کر کر، ہاتھ بدلی کر کر، گھروں کی کرایوں کی ماٹی کیش کی دلالی کر کر، یہ کرایہ کھا لیں گے، قربانی کو کیوں ہم ذریعہ بنائیں گے، صرف آپ کی سہولت کے خاطر کہ 1,300 روپے سے اسٹارٹ ہوا تھا، 1,000 روپے تو آپ اپنے نام سے، بیوی کے نام سے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے، امہات المؤمنین کے نام سے، ازواج مطہرات کے نام سے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کے نام سے، حسنین کے نام سے، بیوی جتنا زیادہ 10,000 روپے کے اندر 10 حصے اپنے گھروں کے ضروری حصے نکال کر حضرت پیران پیر کے نام پر، اپنے والد کے نام پر، کتنے خوش ہوں گے ابا، قبر کے اندر خدا نہ کرے کسی کے ابا عذاب کا شکار ہو، خدا نہ کرے، اور بیٹا بقرعید کے دنوں کے اندر 1,000 روپے کا حصہ لے کر اور کہہ رہا ہے کہ ابا اے اللہ میں گوشت نہیں کھا رہا ہوں، یہ غریبوں میں تقسیم ہوگا، مدرسے کے بچوں میں تقسیم ہوگا، اس کا چمڑا یتیم خانے میں لگے گا، مدرسے میں لگے گا، اور یاد رکھو بھائی میں جو نماز اب جمعہ کی پڑھاؤں گا تو آپ کے پاس کوئی کمپیوٹر ہے میرے وضو کو ناپنے کا، میرا وضو ٹوٹا ہے نہیں ٹوٹا، میں نے وضو صحیح کیا غلط کیا،
میں نے غسل صحیح کیا آپ کہہ دیتے ہیں تابع امام کے ہو گئی ذمہ داری تو بھروسہ کرو نا بھائی کہ قربانی آپ نے دے دی گھوٹالا ہم نے کیا تو ہم نہ قیامت میں جواب دیں گے سمجھ گئے جب آپ تابع امام کے نماز پڑھتے ہو نہ تو میرے وضو کو دیکھا نہ غسل کو دیکھا نہ دیوبند کی سند کو دیکھا سرٹیفکیٹ کو دیکھا آمین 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 کہتے چلے جا رہے ہو تو قربانی پر اعتماد بھروسہ کیوں نہیں کرتے نماز کے بعد انشاءاللہ یہاں پر وہاں کے نمائندے بیٹھیں گے اپنے مرحومین خدا نہ کرے ہماری ماں بھائی کون ہے جو انسان جس سے غلطی نہ ہوتی ہو اور ماں کا حق باپ کا حق وہ ہے میں کہتا ہوں کہ کوئی دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں نے ماں کو مکمل خوش کیا وہ بھی آج کے زمانے میں جورو کی سنو تو ماں ناراض ماں کی سنے تو جورو ناراض جورو بے بچوں کی سنو تو باپ ناراض اور باپ کی سنو آج بیلنس بس یہی ایک ایام نہر ہیں قربانی کے کہ قربانی کا ثواب اجر جائے گا اور ان کی قبروں سے عذاب اٹھے گا اور ہر سال ایک ایک قربانی کا اجر جائے گا تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن یہ ماں باپ کہیں گے اے اللہ پوچھے گا اس نے تمہارے دل کو دکایا تمہارا حق مارا تو ماں کہے گی باپ کہے گی اگر کیا بھی تھا تو ہم نے معاف کر دیا اس لیے کہ ہر سال ہمارے نام سے وہ قربانی دیا کرتا ہے بعض لوگ کہتے ہیں کہ صاحب مرحومین کے نام سے دوسروں کے نام سے نہیں ہوتی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 100 قربانیاں کس کے نام سے دیں آپ پر 100 قربانیاں واجب تھی جس گھر میں چراغ کے لیے تیل نہ ہو جس گھر میں چولہے کے لیے لکڑیاں نہ ہو جس گھر کے اندر تاکوں پر پاسے 3 مہینہ چولہا نہ جلتا ہو اس گھر کے لیے 100 قربانیاں کیوں واجب امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے آپ نے دی ہے بقیہ قربانیاں آپ کا احسان ایسی 100 زندگیاں ملیں گی اس لیے پہلی کوشش اللہ اپنی رحم سے عمدہ سے عمدہ قیمتی سے قیمتی جانور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر اچھی گائے اچھا بیل قیمتی اونٹ نہیں اللہ نے سہولت نہیں دی میں سمجھتا ہوں کہ فقیر اور بھیک منگا بھی اور مظلوم بھی قرض دار بھی 1,000 روپے کی نوٹ کا آج کوئی معنی مطلب نہیں 1,000 روپے 100 روپے ہو گئے ہیں 100 روپے 10 روپے ہو گئے ہیں 10 روپیہ 8 آنے 4 آنے ویلیو ختم ہو چکی کرنسی کی روپیوں کی 1,000 روپے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا مندی مل سکتی ہے اولیاء کرام کی خوشنودی مل سکتی ہے تو آپ زیادہ سے زیادہ حصے اس کے اندر لیں اور دوست احباب کو تشکیل کرے رہیے بات پہنچ رہا ہے نہیں پہنچ رہا ہے تو نماز پہنچ رہی ہے نہیں پہنچ رہی ہے جیسے تو وہ بھی پہنچ رہا ہے نہیں پہنچ رہا ہے اعتماد کریں بھروسہ کریں آپ کے ذمے سے وہ بات نکل گئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک صاحب نے صدقہ کیا رات کو تو پتا چلا کہ وہ چور کے ہاتھ چلا گیا دوسری رات صدقہ کیا پتا چلا کہ وہ ایک بازاری عورت کے ہاتھ لگ گیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رات میں اندھیرے میں چھپ کر صدقہ خدا کو کچھ کرنے کے لیے دیا لیکن اس کو دینے کا ثواب مل گیا خدا نہ کرے اور اس ہر سال ہم اپنے نمائندے جھجھوڑ خدا بند قدوس کی قسم قربانی دینے والوں کو ہم جھجھوڑ کر رکھتے ہیں وہاں کے لوگوں کو کہتے ہیں کہ تم ان پر نگاہ رکھنا کہ کہیں پیسوں کی ڈکار نہ دے دیں کہیں قربانی کی قربانی نہ دے دیں یہاں سے نمائندے جا رہے ہیں اپنی ٹکٹ کے ساتھ ہم ان کو ٹکٹ دے رہے ہیں کہ جاؤ فلاں جگہ پر 3 دن تک تم رہو کہ باقاعدہ سنت کے مطابق قربانی ہو رہی نہیں ہو رہی ہے چمڑے کا کیا ہو رہا ہے اور کتنے تعداد کے اندر جانور کٹ رہے ہیں گزشتہ سال وہ حضرت مولانا سراج الساجدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا اسماعیل کٹی رحمۃ اللہ علیہ کا جو ادارہ تھا میں خود گیا تھا اور وہاں کے ذمہ دار نے قربانی دیے ہوئے جانوروں کی کھالوں کو میرے آنے کے انتظار میں نمک لگا کر لگاتا رکھا تھا اور کہا کہ حضرت یہ دیکھیے اس کو شمار کر لیجیے اب کون وہ چمڑے کی بات میں جا کر ہم نے کہا ٹھیک ہے عمل نہ صدقنا اور اس دلال سے جس دلال سے انہوں نے جانور خریدے وہ غیر قوم کا کہا کہ ہم بلائیں گے اس سے پوچھیے گا آپ کہ کس قیمت میں کتنے جانور ہم نے اس سے لیے تو بعض مرتبہ ہر جانور تو 7,000 کا نہیں ہوتا بعض 5.5 میں ملتا ہے تو بعض 12 میں ملتا ہے تو وہ برابر کر کر 7,000 ہمیں کر دیتے ہیں بہرحال ہماری کوشش یہ ہے کہ عقیقہ کرنے والے عقیقہ کریں اپنے بچوں کا حدیث میں آتا ہے بچے کا عقیقہ جو نہیں کیا جاتا اس کی بلائیں زمین و آسمان کے درمیان اٹک جاتی ہیں اور جب عقیقہ کیا جاتا ہے تو بلائیں وہ ٹل جاتی ہیں بچوں کی بیماریاں چلی جاتی ہیں
اپنے بزرگوں کو یاد کرنے اپنے مرحومین کو یاد کرنے اپنے گھروں کی تعداد کو بڑھانے یہ بہت اچھا سندر موقع ہے اور بہترین موقع ہے اور بچوں کی بلاؤں کو ٹلا کر عقیقہ کرنے یہ بہترین موقع ہے اور اسی طریقے سے جو حضرات یہاں پر قربانی دے رہے ہیں حالانکہ ہم نے آج کا عنوان گزشتہ مرتبہ کہا تھا میڈیا کے تعلق سے ارے میڈیا جائے بھاڑ میں پوری زندگی میں کہیں کہیں گے ایام حج مل رہے ہیں اشرے ذی الحجہ مل رہا ہے قربانی کے دن مل رہے ہیں ابراہیم کی یادگار مل رہی ہے اسماعیل کی یادگار مل رہی ہے اور یوم عرفہ مل رہا ہے ارے جاؤ بھاڑ میں وہ میڈیا ویڈیا ہم پوری زندگی پڑی ہے یہ تو پھر یہ ایام حج گزر جائیں گے اشرے ذی الحجہ گزر جائے گا یہ پھر واپس آنے کا نہیں ہم کبھی مسلمان پر دوبارہ کہیں گے لیکن ایک بات یاد رکھیے گا کہ آج لوگ اخباروں پر اندیشی ایمان لاتے ہیں پیپر کے اندر آیا کہ بھائی یہ چیز ایسی ہے آمین آمین کہہ دیا پیپر کی خبر سولہ میں صحیح نہیں ہو سکتی میڈیا کی خبر سولہ میں صحیح نہیں ہو سکتی بالخصوص میری اور آپ کی لڑائی ہے فریقین کی لڑائی تو لڑائی میں ایک جماعت کی یہ جماعت اور بی جماعت الف جماعت اور با جماعت ایک جماعت کی خبر کو جب تک آپ مد مقابل جماعت سے نہ سن لیں آپ اس کی بات کا یقین نہ کریں میرا پیپر میں چلتا ہے میں کچھ بھی لکھ سکتا ہوں میرا انفلوئنس ہے میرے پاس روپیہ ہے پیسہ ہے میں میڈیا کو خرید سکتا ہوں بیچارہ سامنے والا مظلوم غریب ہے وہ اخبار میں اس کی چل نہیں سکتی میڈیا کو خرید نہیں سکتا میں اخبارات کے ذریعے سے اس پر الزامات پر الزامات ڈال رہا ہوں ہمارے علماء کرام نے کہا کہ اگر ایک آدمی ایک آنکھ پھوڑ کر آ کر ہم سے کہہ رہا ہے حضرت بچا لیجئے سیٹ صاحب بچا لیجئے متولی صاحب بچا لیجئے فلاں نے میری آنکھ کو پھوڑ دیا کہا کہ جب تک جس نے آنکھ کو پھوڑا ہو اس کی بات نہ سنیں اس وقت تک آپ اس کی آنکھ کے ڈلے کو دیکھ کر بہتے ہوئے خون کو دیکھ کر فیصلہ نہ کریں کیونکہ ممکن ہے اس کی ایک آنکھ پھٹی ہو اور یہ ظالم اس کی دو آنکھیں پھوڑ کر آیا ہو یہ ممکن ہے بیوی کی بات پر فیصلہ نہ دیں ظالم ایسی زبان چلاتی ہے کہ خینچی ہار جاتی ہے تلوار کی تیزی سے کس کھا جاتی ہے ایسی چرب زبان ایسی مکار ایسی عیار کہ سن کر جسم کے رونگٹے کھڑے ہو جائے اور آدمی ایکسرسائز کرنے لگے ہارلی کرتا ہے وہ ملے تو اس کے مکہ ماروں گا زمین میں دب اور جب مرد کی بات سنیں گے تب پتا چلے گا اس حرام زہر کو بغیر پانی کی جگہ مارنا چاہیے اس کو اندھے کنویں میں ڈال کر بھوکے کتوں کو چھوڑنا چاہیے صرف ایک طرفہ بات سن کر کبھی زندگی میں میڈیا کی ایک طرفہ خبریں سن کر زندگی میں فیصلہ نہ کریں میں آپ کو بتاؤں مراد آباد مدرسہ شاہی میں جب پڑھتا تھا کبھی بھی حق کو اپوزٹ راستے سے آپ معلوم کریں میری کیفیت معلوم کرنا ہو تو میرے چمچوں سے میرے مریدوں سے پوچھیں گے وہ کہیں گے کہ صاحب وہ تو پیشاب کرتے ہیں تو وہ آب حیات بن جائے وہ تو کہیں گے وہ تو کھارے پانی کے اندر مرتے ہیں تھوکتے ہیں تو وہ تو مرید ہے صاحب کہے گا میری پوزیشن اور میری حقیقت معلوم کرنا تو میرے دشمنوں سے معلوم کرو صاحب اس سے پتا چلے گا حالانکہ مرچ مسالہ لگائے گا لیکن پتا چلے گا کہ میں کتنے پانی میں ہوں تورف الاشیاء بازدادھا عربی کا فائدہ ہے کہ چیزوں کو مخالف چیزوں سے پہچانا جاتا ہے اے سی کتنا کام کر رہا ہے یہاں نہیں پتا چلے گا ہم باہر دھوپ میں جائیں گے دھوپ لگے گی تب اس اے سی کی قدر و قیمت کا پتا چلے گا صحت کی قدر و قیمت کا پتا بیماری میں چلے گا مالداری کی قدر و قیمت کا پتا غریبی میں چلے گا خاص مکان کی قدر و قیمت کا پتا کرائے کے مکان میں چلے گا اچھی حالت کا پتا بری میں جب مراد آباد شاہی میں پڑھ رہا تھا جامعہ نعیمیہ جو بریلیوں کا بڑا مدرسہ ہے داخلہ یہاں پڑھتا یہاں تھا لیکن ہفتے میں دو ایک کلاس وہاں جا کر میں جو ہے سبق پڑھا کرتا تھا ان کے اس زمانے میں تمیز نہیں تھی اتنا جو ہے وہ مار دھاڑ اور اتنا فرقہ واریت تعصب نہیں تھا میں جب کہتا میں بنگلور کا طالب علم شاہی میں پڑھتا ہوں آپ کا درس ہے مجھے پتا چلتا کہ ان میں حدیث میں کتنا دم ہے کتنا پاور ہے
مولانا قدیر احمد عطا اللہ میری جو سنی علماء میں اونچا مقام رکھتے ہیں, فراغت کے بعد ان کے مدرسے میں گیا میں, ان کے دروس کے اندر بیٹھتا تھا, پتا چلا کہ ناک سکھائی جا رہی ہے صاحب قبائل, تو پتا لگے گا نا. اب میں صرف دیوبند کے کنویں کے اندر رہوں گا, اس کا میڈک بنا رہوں گا, تو مجھے کیا پتا کہ بریلویہ کے اندر کیا ہو رہا ہے, رضا خانیت کے اندر کیا ہو رہا ہے. جاؤ چرچوں میں جاؤ, گردواروں کے اندر جاؤ, جاؤ مندروں کے اندر جاؤ, پنڈتوں سے ملو, پادریوں سے ملو, اسلام کی حقانیت کا پتا چلے گا. لیکن ایسا نہیں کہ ایمان کمزور ہو جا کر تم خود عیسائی بن جاؤ. سانپ کو پکڑتے ہو تو سانپ کے زہر کو قابو میں رکھنے کا ہنر جانو, سانپ کا ہیرا اگر لینا چاہتے ہو اس کے زہر سے بچنے کا فارمولا جانو تو تب لو. تمہیں مسواک کا پتا نہیں, اس ننجے کے ڈھیلے کا پتا نہیں, چلے گئے پادری کے پاس, اس نے لڑکی کا آفر دیا اور پراپرٹی کا آفر دیا, پتا چلا کہ ایمان کی حالت میں گئے اور مرتد عیسائی ہو کر باہر نکلے. ایسا نہیں صاحب, کچھ دل دماغ, کچھ ہدایت کے طلبگار بن کر. غیر مقلدوں اساتذہ سے میں نے پڑھا, مجھے معلوم اہل حدیث کا مقام علم کیا ہے, مقام مرتبہ کیا ہے. اس لیے بڑے بڑے علماء سے وہ نہیں ڈرتے جتنا کہ ہم سے وہ ڈرتے ہیں. گھر کا بھید ہی لنکا ڈھائے, ہم نے شاہی میں تعلیم حاصل کی لیکن ہم جامعہ نعیمیہ جو تفسیر نعیم القرآن جو ان کے زبردست عالم ہیں, ہم جاتے تھے تو پتا چلا کہ ان کے علم کی پہنچ, ان کے تقوی کی پہنچ, ان کے جو ہے شاگردوں کو تربیت, علی کو تفسیر کیسے پڑھائی جاتی ہے. تب ہمارے اساتذہ پر ہمیں ناز ہوتا ہے, ہمارے علم حدیث پر. دارالعلوم دیوبند کا جھگڑا ہوا, دارالعلوم وقف بنا, مدنی خاندان کا دارالعلوم دیوبند بنا, طیب خاندان کا وہ بنا, داخلہ یہاں تھا. اور مولانا امجد شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ ہمارے ہم نام بھی, ہمارے والد کے استاد بھی, استاد الاساتذہ بھی, تو یہاں بنگلور میں آیا کرتے تھے, تو وہاں بھی وہ ایک دلی رغبت تھی. ان کے مدرسے میں جا کر علم حدیث پڑھا کرتا تھا, وہاں ان کی باتیں سنا کرتا تھا, تب پتا چلا کہ قوم کتنے پانی میں ہے. من میں ٹرافک ایک آنکھ بن کر گھوڑے کی نال آنکھوں پہ ڈال کر کوئی حق و باطل کا فیصلہ اس زمین کے اندر نہ کرے. ایک طرفہ بات سن کر استاد نے شاگرد کو مارا اور بچے نے آ کر ماں باپ کو کہا, ابو ابو دیکھو نا یہاں جو ہے اتنے ہمارے وہ نشان پڑے ہوئے ہیں خون آ گئے. نہیں, جب تک استاد سے نہیں ملو گے, پرنسپال سے نہیں ملو گے, ٹیچر سے نہیں ملو گے, بچے کا پوسٹ مارٹم نہیں ہوگا. جب ملو گے تب پتا چلے گا, ظالم تجھے تو قتل کر دینا چاہیے تھا جو تُو نے گناہ کیا. لیکن جب ایک طرفہ بات سنیں گے تو بات سمجھ میں نہیں آئے گی. اس لیے بیوی کی بات سن کر فیصلہ کرنا, خاوند کی بات سن کر فیصلہ کرنا, فریقین دو جماعتیں ہوتی ہیں, یہ جماعت بھی جماعت, کبھی بھی دونوں جماعتوں کی باتوں کو سامنے رکھ کر. ابھی جو گرو بھائی ڈڈی کا اوقاف کا مسئلہ آیا, ایک طرف سے ہانکا جا رہا تھا یہ ہے یہ ہے, لوگوں نے کہا آمنا صدقنا, آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ و میڈیائی ہی. اللہ پر ایمان لایا, فرشتوں پر ایمان لایا اور دنیا کے میڈیا پر ایمان, ایک نمبر کا جھوٹا میڈیا. جب قرآن نے کہا ان جاءکم فاسق بنبئ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالۃ, تحقیق نہیں کرو گے, ایک طرفہ خبر سن کر ایمان لاؤ گے, ان تصیبوا قوما بجہالۃ فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین, بعد میں تم شرمندہ ہونا پڑے گا. عورت کی بات سن کر تم نے خامن کے حق میں اسے جملے کہہ دیے اور پھر پتا چلا کہ خامن مظلوم ہے تو اس کی نگاہ میں تم گر جاؤ گے. امام کی بات سن کر کمیٹی کے تعلق سے فیصلہ لو گے اور پھر کمیٹی کی بات سنو گے اور پتا چلا کہ امام ظالم ہے تو تم شرمندہ ہوگے. کمیٹی کی بھی بات سنو, امام کی بھی بات سنو, امام کی بھی سنو, مقتدیوں کی بھی سنو. جب تک یہ زندگی کا اصول ضابطہ اپنے ہاتھ کے اندر رکھ لو کہ جب تک اس ضابطے پر عمل نہیں کرو گے فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین. بہرحال حضرات قربانی کے دن آ رہے ہیں, روزہ تو اگلی جمعہ کے بعد آئے گا یوم عرفہ کا, لیکن ہر دن روزہ رکھنا, ہر رات جگنا افضل ہے, اس کا آپ اہتمام کریں. اور جو حضرات قربانی دے رہے ہیں ان سے گزارش ہے کہ ہمارا جو مدرسہ منہاج العلوم ہے یہ نوخیز مدرسہ ہے, یہ ماں کی گود میں پنپنے والے, بچپنے کی زندگی گزارنے والے بچے کی طرح اس کی حیات ہے. آپ کے چرم قربانی کی اس کی سب ضرورت ہے, عطیات کی, چندے کی, جمعہ کے بعد بھی جو چندہ ہوتا ہے کہے بغیر آپ نہیں دیتے. آپ سے گزارش ہے
کہا جائے نہ کہا جائے خوب آپ اس کی جو ہے تعاون کریں اور اپنی چرم قربانی اس کے نمائندے آپ کے محلے میں ہوں گے اور جگہ جگہ بینر لگے ہوئے ہیں اور ان کے نمائندوں کے نام اور نمبر اس کے اندر لکھے ہوئے ہیں. آپ سے گزارش ہے کہ ان کو فون کر کر آپ اپنے گھر کے اندر بلائیں. تو ہو رہا ہے نا پھر چٹی دے بیان نہیں سنا اس میں وہی بات ہے کہ چرم قربانی کا اعلان کریں. تو بہرحال آپ حضرات سے درخواست ہے کہ آپ یہ کریں. اور دوسری چیز جو میں نے آپ کو بتائی تھی گزشتہ جمعہ یہ جو سامنے جو واچ تھی یہ سلو ہو گئی تھی اس کی وجہ سے وقت زیادہ ہم نے کھینچ لیا تھا. ابھی جو ہے الحمدللہ صحیح ہے. ہم نے گزشتہ جمعہ جو بات بتائی تھی کہ وہ تھرمامیٹر ایک شیخ نے اپنے بچوں کی شادی کے موقع پر دیا تھا. حالانکہ اس پر مستقل بیان کیا جا سکتا ہے لیکن وقت کی تنگی ہے اور وعدہ میں نے کیا تھا کہ وہ تھرمامیٹر آپ کو دوں گا. جن حضرات کی شادی ہو چکی ہے یہ تھرمامیٹر اپنی بیوی کے لگائیں اور معلوم کریں کہ کتنی ڈگری وہ خیانت کر رہی ہے اور بدتر ہے. اور جن کی شادی نہیں ہوئی وہ لگا لگا کر معلوم کر کر وہ عورت کے کتنا فساد اور شر سے وہ بچ سکتے ہیں. میں حضرت انہوں نے وہ جو شیخ عقل مند تھا دانا کہتے ہیں عقل والے کو جس نے اپنے لڑکوں کی شادی کے موقع پر عورت کو پہچاننے کا جو تھرمامیٹر دیا تھا اس کے اندر چھ نام لکھے ہوئے تھے چھ ڈگریاں لکھی ہوئی تھی. اس کے اندر بجائے نمبر کے نام لکھا ہوا تھا. ایک تھا انانا اور دوسرا تھا منانا اور تیسرا تھا حنانا. اب لگایا جائے گا تو جس کا وقار اور جس کا شر و فساد جتنا زیادہ ہوگا کم ہوگا ایک نمبر پر رک جائے گا. دو ہوگا منانا تک جائے گا. تین ہوگا تو حنانا تک جائے گا. یہ کیا ہے انانا اور منانا حنانا؟ تو اس کو علماء نے بیان کیا. انانا وہ عورت ہے جو ہمیشہ شکایت کی پٹی سر پر باندھی رہتی ہے. ہمیشہ شوہر خاوند گھر میں گھستے ہیں اجی تمہاری اماں نے یہ کیا تمہاری بہن نے یہ کیا اجی یہ ہوا کہ شکر ختم ہو گئی اجی یہ ہوا کہ گیس ختم ہو گئی اجی یہ ہوا کہ لوز موشن ہونے لگے اجی یہ ہوا کہ بچے کو خالی صبح سے شام تک اس کی زندگی کو حرام کر کر اپنی بیماری کا بوجھ اس کے سر پر ڈال کر اس کے پیٹ میں درد نہیں مرد کے پیٹ میں درد ہو رہا ہے. اس کے چولہے کا گیس ختم نہیں ہوا اس کے پیٹ کا گیس ختم ہوا. اس طریقے سے پریشر کے ساتھ وہ شکایت کی پٹی انانا کے معنی شکایت کی پٹی اپنی پیشانی پر باندھنے کے چھوٹی چھوٹی چیز اجی وہ تمہارے بھائی نے جو فون کیا ذرا بات کرنے کا طریقہ برابر نہیں تھا. ہمارے خسر نے تمہارے باپ نے جو فون کیا سلامت کرے نہیں میں سلام کری تو جواب ذرا ذرا سی بات کر کر اس کی زندگی کے سکون کو اور اس کی زندگی کے امن کو خراب کرنے والی عورت. خوش نصیب ہے جس کے تھرمامیٹر میں یہ کاٹا وہاں تک نہ جاتا ہو انانا تک. اب دوسرا نمبر ہے منانا. منان کے معنی آتے ہیں احسان جتانے کے. ذرا سا اجی میں نے آج روٹیاں پکائی آج میں نے بریانی پکائی تمہارے ساتھ آئے میں نے ان کو خوش کر کے بھیج دیا واشنگ مشین میں کپڑے دھوئے تھکی تھی طبیعت میں نے کام والی کے بغیر سارے کپڑے دھو لیے. مکسی خراب ہو گئی سل بتے کے اندر ارے اس کے سر پر مسالہ پیسے جی تیری ڈیوٹی ہے. ایسی عورت کو تم بھی کیا کرو میں بھی گیا سلف اسٹارٹ دیا ایکسلیٹر دیا میں ایک جو ہے گاڑی دبایا لال بتی آئی کھڑ گیا ایک بچہ بیچ میں آیا تھا کوئی کئی گاڑی باجو سے لے کر گیا ایک کتا آ گیا اس کے انہیں بولنے سے پہلے تمہیں شروع کر ڈالو. یہ عورت ہے منانا ایسا احسان جتاتی ہے کہ انا ربکم الاعلی میں تمہاری بلند بالا پروردگار ہوں میں نے بچھانا صاف کیا میں نے یہ کیا میں نے وہ کیا. ایسا سر کا درد دیتی ہے صاف کہ دنیا کے سر کے درد کا علاج بی پی کا علاج گولیوں سے ٹیبلٹوں سے ہو جاتا ہے لیکن اس کے لیے قرآن شریف نے بہت سخت منع کیا بہت سخت منع کیا. تیسرے پارے کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا تم اپنے نیکیوں کو احسان جتلا کر لا تبطلوا اعمالکم بالمن والاذا. من کسی سے منانا ہے. اگر کوئی آپ نے مجھے کھانا دیا آپ نے مجھے کپڑا دیا میں نے غریب کو دیا اور احسان جتا دیا تو ساری جو ہے نیکیاں اکارت ہو جاتی ہیں ساری نیکیاں برباد ہو جاتی ہیں. تو منانا جو عورت ہے ایک تو اپنی نیکیوں کو برباد کر رہی ہے اور ایک بی پی کا شوگر کا لیول اور دل کی دھڑکنوں کا لیول
احسان جتا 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 کر اس کے رگ پھٹنے لگتے ہیں یہ منانا عورت ہے اور حنانا تیسری عورت ہے. میں آج جو ہے تین ہی نمبر بیان کروں گا اور بقیہ نمبر انشاءاللہ اگلی جمعہ نئے عنوان کے ساتھ بیان کروں گا. حنانا وہ عورت ہے جو دوسروں کی تو تعریف کرتی ہے, عجیب فلاں جو ہے عورت کا جو خامن ہے ہر مراد برا کرتا ہے, اس کی برتھ ڈے کرتا ہے, اس کی شادی کی سالگرہ مناتا ہے, شام جو ہے شادی میں یہ کپڑے لا کر دیا, بیٹی کے اسی شادی کریا اور اسے ایسا خوش رکھتا ہے, اتوار کے عمرے کو بلالے کو جا کر پورے زانیوں کے زنا کے تیر اس کے جسم پر برساتا ہے اور وہ جو ہے وہاں وہ گھمانے کے لیے سنیما کے لیے لے کر جاتا ہے صبح سے شام تک دوسروں کی تعریف, اور اس نے اس کے لیے اپنے گردے بھی بکوا دیے, اپنے جسم کے اعضا بھی خراب کرا دیے, کبھی جھوٹے منہ سے نہیں کیا اللہ تمہیں خوش رکھے کہ تمہاری وجہ سے میری زندگی میں سکھ آیا, اس کے واسطے لوگوں کو ڈبایا, اس کے واسطے خدا کو ناراض کیا, اس کے واسطے خدا کی جنت کو ہٹا دیا, خدا کی جہنم کا لہو پیٹ پیٹ میں ڈال لیا. اب یہ ہے کہ میرا باپ رہے تک جو مزہ تھا وہ مزہ تمہاری زندگی میں نہیں, میرا بابا ایسا کرتا تھا, میرا بھیا ایسا کرتا تھا, میرا ماما ایسا کرتا تھا, فلاں کا خامن. یہ حنانا عورت ہے, حداقہ بذاقہ براقہ بذاقہ شداقہ, یہ تین عورت ہے, اس کا میں اگلی جمعہ بیان کروں گا. علماء نے ایک مسئلہ لکھا ہے, مسئلہ یہ لکھا ہے ایک امیر ہے مالدار اور ایک غریب ہے, امیر نے بھی قربانی کے لیے جانور خریدا, غریب نے بھی قربانی کے لیے جانور خریدا, لیکن دونوں کے جانور کھو گئے, گم ہو گئے, چوری ہو گئی. امیر جو صاحب ہیں ان کا جانور بھی کھو گیا, جو غریب ہیں ان کا جانور بھی کھو گیا. اب دل میں تمنا تھی, دل میں حسرت تھی کہ صاحب قربانی دیں, تو انہوں نے یہ کیا پھر جانور خریدا, امیر صاحب نے بھی خریدا, غریب صاحب نے بھی خریدا. تو شریعت یہ کہتی, اب اس کے بعد جب خریدا انہوں نے جانور تو اس کے بعد کھویا ہوا جانور مل گیا, بغل والوں نے اڑوس پڑوس والوں نے کہا جی تمہارا جانور رستہ کھول کر ہمارے گھر آ گیا تھا, ہمارے جانوروں میں ہم کیوں خیانت کریں گے, یہ تو قربانی کا جانور ہے آپ لے لو. امیر صاحب کو ان کا جانور دے دیا, غریب صاحب کو ان کا جانور دے دیا. تو اب شریعت یہ کہتی ہے کہ غریب تو دونوں جانوروں کی قربانی دے گا اور امیر چاہے تو دو کی دے گا, لیکن دو کی دینا واجب نہیں, صرف ایک کی اس پر واجب ہے. ہماری عقل یہ کہتی ہے, میرا اور آپ کا دماغ, غریب تو بیچارہ ہے, ایک تمنا سے ایک امید سے ایک حسرت سے ایک جانور خریدا, چوری ہو گیا گم گیا تو پھر دوسرا خریدا, پھر آ گئے دو, تو اب وہ ایک جانور بیچ دے ایک جانور کی قربانی دے. لیکن شریعت کا مسئلہ فقہا نے فقہ کی کتابوں میں مسئلہ لکھا ہے, امیر ایک واجب ہے, چاہا تو دو سے دے سکتا ہے, دوسرا بیچ سکتا ہے, لیکن غریب دونوں دینا اس پر واجب ہے. اس کا کیا حل ہے؟ اور حداقہ براقہ شداقہ جو ٹیمپریچر کے تین نمبر اور باقی ہیں, انشاءاللہ اگلی جمعہ قربانی سے متعلق اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت سے متعلق عنوان لے کر ہم حاضر خدمت ہوں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی یادگار خلوص کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. جو حجاج کرام حج بیت اللہ کے لیے گئے ہیں, اللہ ان کے حج کو حج مبرور بنائے, حج مقبول بنائے, اللہ تعالی ہمارے اعمال کو قبول فرمائے. ایک چھوٹا سا مسئلہ رہ گیا ہے, آج چاند نظر 100% آ جائے گا, 30 تاریخ مکمل ہو جائے گی, جو حضرات قربانی دینے والے ہیں اور جو نہیں بھی دینے والے ہیں, آج مغرب سے لے کر قربانی دینے تک اپنے ناخن نہ کاٹیں, اپنے بال نہ کاٹیں, اور اگر کاٹنا ہے آج مغرب تک آپ کے پاس وقت ہے کہ اپنے بالوں کی صفائی کر لے, اپنے ناخنوں کی صفائی کر لے. چاند دکھنے سے لے کر قربانی دینے تک بال نکالنا, ناخن کاٹنا مردوں عورتوں کے لیے صحیح نہیں ہے, مکروہ ہے. اللہ تعالیٰ سنت پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. بابر دان الحمدللہ رب العالمین.